أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها، ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا، أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض، وأخذن منكم ميثاقا غليظا. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اللہ پر توبہ قبول کرنے کا حق انہی لوگوں کے لیے ہے جو جہالت کی وجہ سے برا کام کرتے ہیں، پھر جلد ہی توبہ کر لیتے ہیں. ان لوگوں کو اللہ معاف کر دیتا ہے، اور اللہ سب کچھ جاننے والا دانا ہے. اور ایسے لوگوں کی توبہ قبول نہیں ہے جو برے کام کرتے رہتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو اس وقت کہتا ہے اب میں توبہ کرتا ہوں. اور اس طرح ان لوگوں کی توبہ بھی قبول نہیں ہے جو کفر کی حالت میں مرتے ہیں. ان کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. اے ایمان والو، تمہیں یہ حلال نہیں کہ زبردستی عورتوں کی میراث میں لے لو، اور نہ ان کو اس واسطے روکو کہ ان سے کچھ اپنا دیا ہوا مال واپس لے سکو، مگر تب لے سکتی ہو اگر وہ کسی صریح بد چلنی کا ارتکاب کریں. اور عورتوں کے ساتھ اچھی طرح سے زندگی بسر کرو، اگر وہ تمہیں ناپسند ہو تو ممکن ہے کہ تمہیں ایک چیز پسند نہ آئے، مگر اللہ نے اس میں بہت کچھ بھلائی رکھی ہو. اور اگر تم ایک عورت کو دوسری عورت سے بدلنا چاہو اور ایک کو بہت سامان دے چکے ہو، تو اس میں سے کچھ بھی واپس نہ لو. کیا تم اسے بہتان لگا کر اور سری ظلم کر کے واپس لوگے؟ تم اسے کیوں کر لے سکتے ہو جبکہ تم میں سے ہر ایک دوسرے سے لطف اندوز ہو چکا ہے، اور وہ عورتیں تم سے پختہ عہد لے چکی ہیں.